مسقط میں کامکس کے عنوان سے آئی ٹی نمائش کا آغاز ہو گیا، جہاں دنیا بھر سے آئی ٹی کمپنیز نے اپنے اسٹالز لگائے ہیں. مسقط میں پاکستانی سفیر عمران علی نے پاکستان پیویلین کا افتتاح کیا، جو دنیا بھر سے آئے آئی ٹی ماہرین کی توجہ کا مرکز بنا رہا. اس حوالے سے دیکھیے یہ رپورٹ. جی ناظرین، اس وقت ہم موجود ہیں مسقط میں ہونے والے کامکس میں، جو کہ دنیا کے چند جو بڑے آئی ٹی ایگزیبیشنز ہیں ان میں سے ایک ہے، اور اس وقت ہم پاکستان پویلین میں موجود ہیں، جو پاکستان ایمبیسی اور اسی طرح پاکستان سے آنے والی ایک آئی ٹی ٹیم کی، ایک لیڈنگ آئی ٹی کمپنی کی طرف سے یہاں پہ لگایا گیا ہے. اور اس وقت ہمارے ساتھ واجد گلستان ہیں جو اس ٹیم کو لیڈ کر رہے ہیں، اور جعفر زیدی ہمارے ساتھ ہیں. سر، یہ بتائیے گا کہ یہ جو پاکستان کی آئی ٹی کی ٹیم کا یہاں آنا اور اتنے بڑے ایونٹ کے اندر شرکت کرنا، اس سے عمان پاکستان کے بائی لیٹرل ٹائز میں اور دنیا بھر سے ٹیکنالوجی کی دنیا میں جو پاکستان کا کولیبریشن ہے، اس پہ کیا اس کا فروٹفل امپیکٹ آنے والا ہے؟ بیسیکلی جو عمان کے اندر یہ آئی ٹی ایگزیبیشن ہے، اس کا مین مقصد ہے کہ جو آئی ٹی کی دنیا کی بڑی بڑی کمپنیاں ہیں اس کو اٹریکٹ کرنا اور انوائرمنٹ سے ان کو اویئرنیس دینا کہ عمان کے اندر بھی بزنس پوٹینشیل ہے. تو پاکستان، جس طرح آپ جانتے ہیں، پاکستان از ون آف دی کنٹری جس کے اندر آئی ٹی کی پوٹینشیل بہت زیادہ ہے، اور بہت زیادہ ڈیولپر اور آئی ٹی کے لوگ کام کرتے ہیں. ٹھیک. تو ایمبیسی کا بہت بہت شکریہ کہ انہوں نے یہ آرگنائز کیا اور ہمیں انوائٹ کیا، اور ہم یہاں آئے اور ہم نے سیٹ اپ کیا، اور یہاں ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ پوٹینشیل ہے جو کہ پاکستانی کمپنیوں کے لیے، اور یہاں مختلف ملکوں کی کمپنیاں آ رہی ہیں اور پاکستان کے لیے بھی بہت بڑا پوٹینشیل. ٹھیک. ہمارے ساتھ جعفر زیدی صاحب بھی ہیں. سر، آپ یہ بتائیے کہ جو پاکستان کی ایکسپرٹیز ہیں، جو آپ یہاں، آپ کا جو پویلین ہے، ظاہر ہے بہت سارے آئی ٹی ریلیٹڈ کمپنیز ہیں یہاں، تو آپ کی جو اپنی جو ایکسپرٹیز ہیں اس کے حوالے سے تھوڑا سا بتائیے گا ہمارے ناظرین کو. بیسکلی ہم لوگ جو ہماری کور کمپیٹنسیز ہیں وہ بیسکلی اے آئی اور سائبر سیکیورٹی ہے، جس میں ہم لوگ ملٹیپل پروڈکٹس کو پبلش کر رہے ہیں، جو سروس پرووائڈ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو پاکستان کے جہاں پہ ایز این عمان بیس ہمیں جو آئیڈیا ہوا ہے کہ جہاں پہ ریکوائرمنٹ ہے، دیٹ از نمبر ون اے آئی اینڈ سائبر سیکیورٹی. اس کی یہاں پہ بہت زیادہ پوٹینشیل ہمیں نظر آیا ہے ڈیورنگ دس ایگزیبیشن. لاسٹلی جو میں آپ کو کہنا چاہوں گا کہ جو سپورٹ ہمیں ریکوائرڈ تھی فار ایز این ایگزیبیٹر فرام دی ایمبیسی آف عمان، پاکستان کے جو ایمبیسی ہیں عمان کے اندر، دے ہیو ریئلی سپورٹڈ اس بہت اچھے طریقے سے. انہوں نے ہمیں سپورٹ کیا آرگنائز کرنے میں. کل ان کے امبیسڈر صاحب واز ہیئر، جنہوں نے انوگریٹ کیا پورا کا پورا پویلین کو. اینڈ آئی وڈ ریئلی ریکویسٹ کہ فار یہ ہر سال ہوتی ہے ایگزیبیشن، تو آئی وڈ ریکویسٹ دیٹ کہ یہاں پہ باقی کمپنیز بھی ایز پاکستان کو ریپرزینٹ کریں، بیکاز اٹس اے گڈ پلیٹ فارم. بہت بہت شکریہ ناظرین. ہم موجود ہیں پاکستان پویلین میں، اور ہم نے یہاں بات کی جو لیڈنگ ٹیم کی جو لیڈ ہے ان کے ساتھ بات کی. انہوں نے بتایا کہ پاکستان آئی ٹی میں اپنا ایک مقام رکھتا ہے، اور جو ٹیکنالوجی یا جس انداز میں پاکستان آگے بڑھ رہا ہے دنیا کی کسی بھی ایسے ملک سے جہاں آئی ٹی کا بہت زیادہ سکوپ ہے، پاکستان پیچھے نہیں ہے.